السلام علیکم ناظرین آج کا ہمارا اسلامی ایمان فروز ٹاپک ہے صدقے کا راز یعنی صدقہ کیسے مصیبتوں کو ٹالتا ہے تو شروع کرتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام طریفیں اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہانوں کا رب ہے اور بے شمار رحمتیں اور اسلام ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوں جو انسانیت کے لیے روشنی اور ہدایت ہے میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی حادثہ ہونے ہی والا تھا لیکن اللہ کی حفاظت سے بچ گیا یا کوئی بڑی مصیبت آتے آتے رک گئی کیا کبھی آپ نے سوچا ہے کہ یہ محض اتفاق نہیں بلکہ کسی نیکی یا صدقے کا اثر تھا آج ہم جانیں گے کہ صدقے کا وہ خوبصورت راز جو انسان کی تقدیر بدل سکتا ہے صدقے کی اصل حقیقت ہے صدقہ صرف مال دینے کا نام نہیں یہ ایک روحانی روشنی ہے ایک نرم کیفیت ہے جس میں انسان اپنی محبوب چیز اللہ کی رضا کے لیے قربان کرتا ہے صدقہ دل کو سکون دیتا ہے رزق میں برکت لاتا ہے اور آنے والی بلاؤں اور مشکلات کو دور رکھتا ہے قرآن پاکی ایک آیات ہے تم ہرگز نیکی کے عالی درجے تک نہیں پہنچ سکتے جب تک اپنی محبوب چیزوں میں سے خرچ نہ کرو یعنی صدقہ صرف مال دینا نہیں ہے بلکہ یہ دل کی پاکیز کی اور اللہ کی رضا کے لیے قربانی کرنے کا عمل ہے یہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ ہمیں عزیز چیزیں اللہ کے لیے دینا روحانی ترقی اور سکون کا ذریعہ ہے حدیث نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا صدقہ گناہوں کو ایسے بجا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجا دیتی ہے شریف میں یہ حدیث بتاتی ہے کہ صدقہ ایک روحانی شمع کی طرح ہے جو دل کی آگ اور مصیبت کے اثرات کو کم کر دیتی ہے اور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کول ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ایک چھوٹا سا صدقہ بڑی بلا کو روک دیتا ہے یہ کول ہمیں سمجھاتا ہے کہ ہر چھوٹا عمل بھی اللہ کے نظام میں بہت بڑا اثر رکھتا ہے اس لیے کبھی یہ نہ سوچے کہ تھوڑا سا صدقہ کوئی فرق نہیں ڈال سکتا کیوں نہ کہ ہر چھوٹا اور نیک عمل آسمان پر بڑے فیصلے بدل دیتا ہے اللہ کے نظام میں حفاظت میں صدقہ صدقہ صرف ضرورت مندوں کو دینے کا نام نہیں یہ ایک چھپی ہوئی روحانی حفاظت ہے ایک نرم ڈھال کی ماندہ جو انسان کو ان آزمائشوں سے بچا لیتی ہے جو زمین پر اترنے سے پہلے ہی رک جائیں جب ہم اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے ہیں تو آسمان پر فیصلے بدل جاتے ہیں اور مصیبتیں ٹال جاتی ہیں قرآن پاک کی ایک اور یاد جو کچھ تم بھلائی میں خرچ کرو اللہ اس سے خوب واقف ہے سورت البقرہ یاد نمبر دو سو تہتر یعنی اللہ کو صرف مال کی ضرورت نہیں بلکہ اس کا اصل مقصد دل کی پاکیز کی بندے کی نیت ہے صدقہ دل کو نرم کرتا ہے اور انسان کی حفاظت کا ایک خوبصورت ذریعہ بھی ہے حدیث پاک حدیث پاک پاک حدیث میں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ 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 نے فرمایا صدقہ مصیبت کو آنے سے پہلے ہی روک دیتا ہے صدقے پر ایک مختصر کہانی ایک شہر میں حسن نام کا ایک آدمی رہتا تھا حسن ایک عام انسان تھا ایماندار تھا لیکن اس کی زندگی پر مشکلات کے بادل چھائے ہوئے تھے اس کے کاروبار میں نقصان ہو رہا تھا گھر میں پریشانیاں اور بچے بھی بیمار تھے اور گھر کی فضا میں ہر طرف تناؤ بھرا ہوا تھا وہ دل ہی دل میں دعا کرتا مگر حالات جیسے مزید بگڑتے جا رہے تھے ایک دن حسن کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حدیث یاد آئی صدقہ مصیبت کو دور کرتا ہے اس کے دل میں ایک روشنی سی پیدا ہوئی اس نے فیصلہ کیا کہ وہ روزانہ اللہ کی رضا کے لیے کچھ نہ کچھ صدقہ کرے گا چاہے وہ چھوٹا ہی کیوں نہ ہو پہلے دن حسن نے ایک یتیم بچے کو تھوڑی سی رقم دی یہ رقم حسن کے لیے معمولی تھی مگر اس کے دل میں سکون اور امیر کی روشنی جگا گئی اگلے دن حسن کے کاروبار میں ایک چھوٹا سا فائدہ ہوا جو اسے نفع دے گیا بچوں کی بیماری میں کمی آنے لگی گھر کا ماحول بھی پرسکون ہونے لگا ہفتے کے احتتام پر حسن نے اپنی آمدنی کا کچھ حصہ مستقیل طور پر صدقے کے لیے رکھنا شروع کر دیا وہ مساجد یتیم خانوں بیواؤں اور مسکینوں کی مدد کے لیے رکھتا اور ان کی مدد کرتا رفتہ رفتہ حسن نے محسوس کیا کہ صدقہ صرف دوسروں کی مدد نہیں بلکہ یہ اللہ کی حفاظت کا راز بھی ہے بلکہ یہ اللہ کی حفاظت کا راز بھی ہے ایک دن حسن کے دوست نے پوچھا تم اتنا خرچ کیوں کرتے ہو یہ تو تمہیں نقصان پہنچا دے گا حسن نے پیار بھرا جواب دیا نہیں یہ صرف مال دینے نہیں بلکہ دل کی پاکیت کی سکون اور اللہ کی افادت حاصل کرنے کا ذریعہ ہے ہر دن میرا دل پرسکون رہتا ہے اور یہ اللہ کی طرف سے آنے والی ازمائشوں اور مشکلات کے اثرات کو بھی کم کرتا ہے ایک کول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا جس نے لوگوں کی ضرورتوں میں اپنا ہاتھ لگایا اللہ نے اس سے مصیبت کا ہاتھ ہٹا لیا یہ چھوٹی چھوٹی نیکیاں یہ روزانہ کے چھوٹے چھوٹے صدقے اللہ کے نظام میں بڑے فیصلے بدل سکتے ہیں قرآن پاکی ایک اور آیات یقیناً نیک عمال برے عمال کو مٹا دیتے ہیں الحود آیات نمبر ایک سو چودہ صدقہ نہ صرف گناہوں کو مٹاتا ہے بلکہ انسان کی زندگی میں امن، سکون اور برکت بھی لاتا ہے اسے لیے ہر سے پہلے صدقہ کرنے کی ترکیب کی گئی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات اور عملی رہنمائی میں صدقے کا راز جانتے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقے کو صرف مال دینے سے پڑھ کر ایک روحانی ڈھال اقرار دیا ہے جیسے ایک سپاہی اپنی ڈھال سے ہر بار سے محفوظ رہتا ہے ویسے ہی ایک مومن کا صدقہ اس کی زندگی میں آنے والی مشکلات اور عزمائشوں سے اس سے بچا لیتا ہے قرآن پاکی ایک آیات ہے کون ہے جو اللہ کو نیک کرز دے پھر اللہ اسے کئی گناہ بڑھا کر دیتا ہے البقرہ نمبر صدقہ صرف مشکلات کو روکنے کا ذریعہ نہیں بلکہ یہ رزق میں برکت دل کو سکون اور اللہ کی خوشنوائیدی کا بھی وسیلہ ہے چھوٹا ہو یا بڑا ہر صدقہ اللہ کے ہاں محفوظ ہے اور بڑا ہوا واپس آتا ہے حدیث پاک میں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہر نیکی صدقہ ہے یعنی صرف مال دینا ہی صدقہ نہیں بلکہ ہر نیک عمل جیسے کسی کو مسکراہٹ دینا مدد کرنا راستہ صاف کرنا یا راستے سے کانٹے وغیرہ پتھر وغیرہ ہٹا دینا جو کسی کو نقصان نہ دے یہ بھی ایک صدقہ ہے یہ سب عمال دل کو سکون دیتے ہیں اور بلاؤں کو دور کرتے ہیں قول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا نیکی چھوٹی ہو یا بڑی اس کا اثر بہت دور تک جاتا ہے یہ کول ہمیں یاد دلاتا ہے کہ ہر نیکی ہر چھوٹا سا صدقہ اللہ کے ہاں بڑا کام بن جاتا ہے اور ہماری زندگی میں روشنی اور سکون بھر دیتا ہے آئیں اب دیکھتے ہیں ہم اپنی روزمرہ کی زندگی میں کس طرح صدقے کو اپنا سکتے ہیں روزانہ تھوڑا سا صدقہ دے چاہے رقم معمولی ہی کیوں نہ ہو مشکل وقت میں زیادہ صدقہ کریں جیسے بیمار کی تماداری کر کے دوست کی مدد کر کے یتیم بیوہ اور مسافر کی بھی مدد کر کے چھوٹی چھوٹی نیکیاں بھی صدقہ ہیں کسی کو مسکراہٹ دینا راستہ صاف کرنا کسی کے لیے دعا کرنا بھی ایک صدقہ ہے قرآن پاک کی ایک اور آیات میں ہے جو لوگ اپنا مال رات دن چھپ کر یا کھلے عام اللہ کے لیے خرچ کرتے ہیں ان کا بدلہ ان کے رب کے پاس ہے البقرہ کی آیات نمبر صدقہ کو اپنی روزمرہ کا حصہ بنائیں صدقہ کو اپنا دوست بنائیں صدقے کو اپنی زندگی کا محافظ بنائیں حدیث پاک میں ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صدقہ مصیبت کے اثر کو کم کر دیتا ہے اور رزق میں برکت لاتا ہے ابو داؤد شریف پہ یعنی جب بھی آپ اللہ کے لیے خرچ کرتے ہیں وہ آپ کی حفاظت کرتا ہے اور زندگی کی راہیں کر دیتا ہے قول حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جو شخص دوسروں کی ضروریات میں اپنا ہاتھ لگاتا ہے اللہ اس کی زندگی کے ہر مرحلے میں آسانیاں پیدا کرتا ہے صدقہ نہ صرف گناہوں کا مٹاتا ہے بلکہ زندگی میں سکون رحمت رزق کی برکت اور آسانیاں لاتا ہے صدقہ کوئی عام چیز نہیں یہ زندگی بدلنے کا ایک راز ہے اگر آپ چاہتے ہیں گھر میں سکون ہو بیماریوں سے حفاظت ہو حادثات سے بچاؤ ہو رزق میں برکت ہو دل میں نور ہو تو صرف ایک چیز اختیار کریں اپنی روز مرہ زندگی میں صدقہ تھوڑا سا ہو نیک نیت سے ہو اور اللہ کے نام پر ہو کون سا عمل قبول ہو جائے اور سب سے بڑی مصیبت ٹل جائے یہ سب تو صرف اللہ کو ہی معلوم ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو ایسی روحانی دینی موضوعات کی ہر نئی ویڈیو ملے تو ابھی ہمارے چینل نور الٰہی کو سبسکرائب کریں پہلا ایک دبانا نہ بھولیں پھر ملیں گے نئی ویڈیو کے ساتھ نئے اسلامی واقعے کہانی یا ٹاپک کے ساتھ تب تک بھی ایمان اللہ